अस्सलाम वालेकुम। आज मौजूद हैं फ़रत इकबाल हॉस्पिटल फालिया में। यहाँ पर मौजूद हैं NICU वार्ड में, जो कि डिस्ट्रिक्ट मंडी बहाउद्दीन का दूसरा बड़ा और फालिया तहसील का पहला NICU वार्ड यहाँ पर मौजूद है। हमारे साथ डॉक्टर शहरियार साहब मौजूद हैं, जो कि चाइल्ड स्पेशलिस्ट हैं। सर कैसे हैं? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा डॉक्टर साहब, फालिया में आपने ये NICU वार्ड जो है वो मुतारफ़ करवाया है, एक हैवी इन्वेस्टमेंट है, तो क्या ज़रूरत महसूस हुई आपको इस हवाले से? देखें, जब हमने हॉस्पिटल स्टार्ट किया था तो तब तो हमने नर्सरी बड़ी बेसिक लेवल पे स्टार्ट की थी। जज्बा तब भी बुलंद ही था, लेकिन जारी बात है कि हमारी लिमिटेशंस थी। लेकिन जैसे जैसे बच्चे हम ट्रीट करते थे तो कई दफ़ा प्री मेच्योर बच्चे आना जो वक्त से पहले पैदा हो जाते हैं, या जिनको सांस की दुश्वारी ज़्यादा आती है, तो हमारे लिए बड़ी मुश्किल होती थी उनको। फिर जब रेफ़र करते थे, फिर वो रास्ते में ख़बर मिलनी कि बच्चा एक्सपायर हो गया है। कोशिश तो पूरी होती थी, लेकिन सारी बात है हमारी लिमिटेशंस थी। तो उस दिन से हमारे अंदर ये चीज़ एक समझ ले एक प्यास मौजूद थी कि हम इस सिस्टम को बहुत तेज़ी से आगे लेके चलेंगे। तो इसी चीज़ को सामने रखते हुए हमने वेंटिलेटर सर्विस तक बहुत जल्दी स्टार्ट किया। वरना हमारा प्लान था कि कमिंग फ्यूचर में हम कुछ साल लग जाएंगे, लेकिन हमने फ़ौरन इसका डिसीजन इसलिए लिया क्योंकि हम ये चीज़ देख नहीं सकते थे। हमारे इलाके के लोग जो है ना, वो जैसे ही उनको रेफ़र करते थे बड़े शहर की तरफ, तो बच्चे रास्ते में कोलैप्स थे। तो फिर वेंटिलेटर सर्विस की हमने आगाज़ की, तो हमने उस ट्रैफिक को रोकने की कोशिश कर रहे हैं। इंशाल्लाह अल्लाह ताला हमारी मदद करेगा, और इसमें बड़े केसेस हमारे कामयाब भी हुए हैं। तो इंशाल्लाह फ्यूचर के साथ इस चीज़ साथ इस चीज़ अच्छा, को हम ये बताइएगा कि फ़रत इकबाल हॉस्पिटल बाकी हॉस्पिटल से कितना मुख्तलिफ है, और यहाँ पर सर्विसेज का क्या मेयार है? देखें, अगर मैं स्पेसिफिक नर्सरी की बात करूं, क्योंकि ये मेरा अपना शौक़ भी है, मेरा पैशन भी है, ठीक है, तो इसके अंदर ये है कि डिफरेंट इस सेंस में आप कह सकते हैं कि हम यहाँ जो इन्फेक्शस कंट्रोल प्रोटोकॉल फॉलो करते हैं वो शायद इधर प्रॉपर फॉलो नहीं किए जाते, क्योंकि हमारे कुछ रिलेटिव्स कुछ डॉक्टर्स इस तरह हैं जो अमेरिका में भी हैं, तो हम उनसे कांटेक्ट में रहते हैं। तो वो उधर फॉलो करते हैं, हम पूरी कोशिश करते हैं कि उसी लेवल को यहाँ अचीव किया जाए। तो ये एक पॉइंट ज़रूर है कि जिसमें आप कह सकते हैं कि हम थोड़ा डिफरेंट है। और दूसरी चीज़ ये है कि यहाँ कुछ भी ट्रीटमेंट की जाती है बच्चे की, अगर आम ज़ुबान में समझाऊँ कि सांस उनको बच्चे को उसकी कोई दुश्वारी हो, उसके लिए कोई अगर मशीन लगाते हैं तो वो कंट्रोल मैनेजमेंट के थ्रू करते हैं। ऐसा नहीं है कि बच्चे को बगैर कंट्रोल्ड हो, उसकी प्रॉपर मॉनिटरिंग होती है, स्टाफ ट्रेंड है, ठीक है। तो ये वो चीज़ें हैं जिसमें आप समझ सकते हैं कि जो कि एक बेहतर केयर के हवाले से और बच्चे की जल्दी रिकवरी में बहुत चीज़ें अहम होती हैं। NICU के हवाले से आपकी जो आइंदा क्या आपके विजन हैं, और आइंदा आने वाले वक्तों में इस NICU के आप कहाँ पे देख रहे हैं? देखें, एक इंशाल्लाह ये गेम चेंजर साबित होगा। हम कोशिश कर रहे हैं कि साथ साथ ट्रीटमेंट के साथ वालिदैन को आगाही भी दें, ताकि लोग जो है ना वेल इक्विप्ड हो, उनको पता हो कि उनके बच्चे की कौन सी ऐसी अलामतें हैं जो कि नॉर्मल नहीं हैं, या उनकी सेहत का ख्याल किस तरह बेहतर रखा जा सकता है। तो हम सिर्फ ट्रीटमेंट पे फोकस नहीं करते, हम वालिदैन को आगाही भी देते हैं। और दूसरी चीज़ ये आ गई कि जो हमने ये जो वेंटिलेटर सर्विस का आगाज़ किया है ना, ये इंशाल्लाह ताला ये इसको हम आगे फ्यूचर में मज़ीद आगे लेके चलेंगे। हम स्टाफ हायरिंग के दौरान भी ये चीज़ देखते हैं कि कोई ट्रेंड स्टाफ हो, और वो स्टाफ हो जो हमारे इलाके में सारी बात है, ऐसा स्टाफ मिलना मुश्किल होता है कि जो प्रॉपर इन मशीनों को समझता भी हो। लेकिन हम पूरी इस मॉनिटरिंग करते हैं और उन पर खुद उनको समझाते भी रहते हैं और ख़ुद उस पर वर्क भी करते हैं। तो इंशाल्लाह ताला उम्मीद करते हैं कि ये चीज़ फ्यूचर में मज़ीद आगे बढ़ेगी। बेस्ट ऑफ लक। ये मुझे बताइएगा कि इस वक्त आपके NICU वार्ड में जी कितने इंक्यूबेटर्स हैं, कितने वेंटिलेटर्स हैं, और कितने वार्मर हैं? देखें, मेन हमारी तो कैपेसिटी तो है तकरीबन 15 बेबीज़ की, लेकिन अब हम इसको एक्सपेंड कर रहे हैं, ठीक है। कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि शुरू में तो हमने जो
انکوبیٹرز ایڈ کیے تھے وہ تو ہم نے 4 ایڈ کیے تھے, ٹھیک ہے. لیکن اب ایز اے ڈاکٹر جو ہم نے فیل کیا کہ میکسیمم کیئر بچے کی انکوبیٹر کے اندر ہی ہوتی ہے. اگر اوپن چھوڑیں گے تو ان کو انفیکشن لگنے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں. تو ہم نے انشاءاللہ نئے آرڈر کیے ہیں, وہ اگلے کمنگ ڈیز میں ایڈ ہو جائیں گے. تو ہمارے اس کی کیپیسٹی ہے انشاءاللہ ہم اس کو 20 سے بڑھا کے 20-22 کے قریب تک لے کے جائیں گے ان کمنگ ڈیز میں. تو فیوچر انفیکشن سے یاد آیا کہ یہاں پر جیسے ہی ہم انٹرویو میں چلے, آپ نے تو یہاں سے اندر آ کے شوز چینج کیے, تو یہ میرے آپ شوز دیکھ سکتے ہیں, اور آپ نے کیپ پہنی ہے, آپ کے اسٹاف نے جو پراپر گلوز پہنے, یہ ہائیجینکلی آپ اس کو کیسے ڈیل کرتے ہیں؟ دیکھیں اس کے فوائد کیا ہیں؟ دیکھیں فوائد تو بہت زیادہ ہیں, کیونکہ جو بندہ بھی باہر سے آ رہا ہے وہ جراثیم لے کے آ رہا ہے. تو یہ صرف سٹاف فالو نہیں کرتا, جو اٹینڈنٹس بھی آتے ہیں جن کو بچے کو ہم دکھانا ہو یا ان کے بارے میں ایکسپلین کرنا ہو, ان کو بھی چینج کرواتے ہیں, ان کو بھی ہم ہینڈ سینیٹائز کرواتے ہیں, کیونکہ یہی چھوٹی موٹی کیئرز ہوتی ہیں. کیونکہ ہم نے جہاں سے ٹریننگ لی ہے ادھر یہ چیز بہت اس چیز کو فوکس کیا جاتا تھا, جس کا لفظ یوز ہوتا ہے منیمل ہینڈلنگ, کہ کم سے کم بچے کو ہاتھ لگایا جائے, کم سے کم جراثیم جائیں. اور ہماری نرسری کے اندر جو ماشاءاللہ میکسیمم ریٹ ہے ہیلدی ریکوری کا, اس میں مین کردار اسی چیز کا ہے, کیونکہ ہمارا انفیکشس کنٹرول پروٹوکول پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہے. اچھا, لاسٹ میں آپ سے ایک کویسچن یہ پوچھوں گا کہ یہ تو ہم نے اپنی ڈیٹیل کے ساتھ انٹروڈیوس کروا دیا NICU کو. اب مجھے یہ بتائیں, ہمارے سننے والوں کو یہ بتائیں کہ کون سے بچے جو ہے وہ یہاں پر ریفر کیے جا سکتے ہیں اور کن بچوں کا علاج یہاں پر کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں اکثر میں آپ کو ایک جینون کیس بتاتا ہوں. ہم نے پبلسٹی بھی کی ہے تو وینٹیلیٹر بیس پہ کی ہے. کیونکہ اگلے دن ہیلا ایک گاؤں ہے, وہاں ایک بچہ پیدا ہوا نارمل ڈلیوری, لیکن وہ obstructive لیبر تھی, تو وہ چیز جو ہے نا بچے کے لیے سانس بچہ لے ہی نہیں سکا سانس. تو وہ ان کے ارد گرد لوگوں نے کہہ دیا کہ یہ بچہ ایکسپائر ہے, ٹھیک ہے. ادھر ایک عورت بیٹھی تھی, اس نے کہا میں نے ایک بینر پڑھا ہے کہ پالیا میں کہیں وینٹیلیٹر سروس شروع ہوئی ہے تو پتہ کریں. انہوں نے پتہ کیا, لے آئے. جب ادھر لے کر آئے, بچے کی دل کی دھڑکن نہیں تھی, بچہ کولیپس تھا, بچہ سانس میں نہیں تھا, اور وہ اس کو دیکھنے میں بھی یہی لگ رہا تھا کہ بچہ ایکسپائرڈ ہے. لیکن ہم نے کوشش کی, CPR کیا اس کا, اور پھر ہم نے اس کو ETT ٹیوب پاس کر کے اس کو وینٹ پہ ڈالا, اور وہ ودن فیو منٹس ہی بچہ سانس لے رہا, بچے کی دل کی دھڑکن بھی واپس, اور ہم نے اس کو وینٹیلیٹر سے بھی ودن 24 آورز اتار بھی دیا. تو وہ تھے بھی نان افورڈنگ, تو ہم نے ان کو ایک تو ان کو ہیلپ بھی پوری طرح کیا. تو لیکن اللہ تعالیٰ نے ہم نے خود دیکھا ایک جادوئی طریقے سے ہوا. تو یہ چیز جو ہے نا, اس چیز کو لوگوں کو سمجھنا ضروری ہے کہ ان کے علاقے کے اندر یہ فیسلٹی اب موجود ہے. تو اللہ نہ کرے ان کے بچے کو کوئی ایشو بنتا ہے کسی قسم کا بھی, تو ہم وہ بھرپور کوشش کرتے ہیں کہ اس بچے کو یہیں ٹریٹ کیا جا سکے. تو مین چیز تو یہ ہے کہ بچے کو سانس کا ایشو ہو پیدائشی, یا پری میچور بچے جو ہوتے ہیں, جو بچے وقت سے پہلے پیدا ہو جاتے ہیں نا, جی, تو وہ بچوں کو بہت زیادہ کیئر چاہیے ہوتی ہے, تو وہ فوراً ادھر لے کے آئیں. 24 گھنٹے ایمرجنسی سروس ہے ہماری, ایمبولینس سروس بھی موجود ہے, اور میں خود بذات خود ادھر فوراً ریپڈ رسپانس کرتا ہوں. ہماری ٹیم ٹرینڈ ہے, میں خود بھی ادھر پہنچ جاتا ہوں. تو کسی بھی قسم نوزائیدہ بچوں کو کسی بھی قسم کا کوئی مسئلہ آئے, انیشیل ساری بات ہے, کچھ بچے اس طرح ضرور ہوتے ہیں جن کے ایشوز زیادہ نکلتے ہیں, تو وہ شاید ہمارے علاقے میں ٹریٹ نہیں ہو سکتے, پھر ہم بھی ان کو ریفر ہی کرتے ہیں. لیکن وہ جو انیشیل ہے جس سے زندگی بچائی جا سکتی ہے, سانس کا مسئلہ, دھڑکن بند ہو گئی ہے, نیلا ہو گیا بچہ, اور بچے کو جھٹکے لگ رہے ہیں, تو یہ وہ چیزیں جو فوری اگر اس کو ہم ٹریٹ کریں تو بچے کی زندگی بچ جاتی ہے. تو وہ چیز وہ علاقے کے لوگوں کو ضرور اس چیز کا پتہ ہونا چاہیے کہ الحمدللہ ان کے علاقے کے اندر یہ سروس اب. چلیں جی, بہت شکریہ. جس طرح کہ ویڈیو کے سٹارٹ میں نے آپ کو بتایا کہ تحصیل پھالیہ کا یہ پہلا NICU وارڈ ہے اس ہاسپٹل میں, فرحت اقبال ہاسپٹل میں, اور ڈسٹرکٹ منڈی بہاؤالدین میں یہ دوسرا جو ہے وہ ہاسپٹل ہے. اور یہاں پر تحصیل پھالیہ کے لوگوں کے لیے بہت بڑی ایک نعمت ہے کہ اگر آپ کے بچے کو کوئی ایسا مسئلہ درپیش آتا ہے تو ان کے لیے وینٹیلیٹرز کی یہاں پر سہولت موجود ہے. تو بغیر کسی وقت کے ضیاع کے آپ فوراً وزٹ کریں فرحت اقبال ہاسپٹل. ڈاکٹر شہریار صاحب, آپ کا بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ.